قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإن أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا بودي كثر المزارع بودي كثر المزارع يہاں پہ اپ کبھی مدینے ائیں تو اپ یہاں پہ لازمی تشریف لائیں ہمیں میرا یوٹیوب چینل ابھی میں موجود ہوں مسجد قباء میں یہ مسجد قباء ہے جو اپ بیک سائیڈ پہ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ آنے کے لیے ہمیں کسی ٹیکسی کی ضرورت نہیں پڑتی ایک منی بس چلتی ہے الیکٹرک اس کے اندر ہم آئے ہیں وہ تقریباً جو ہے وہ 10 ریال پر پرسن آنے کے لیے دیتی ہے 10 ریال پر پرسن جانے کے لیے دیتی ہے وہ جو منی بس ہے اس کا بھی ویو آپ کو دکھاتے ہیں یہ مسجد قباء کا اندرونی منظر ہے سبحان اللہ یہ بازار آپ میری بیک سائیڈ پہ دیکھ رہے ہیں یہ بازار جو ہے سیدھا مسجد نبوی سے رستہ نکلتا ہے وہ ادھر آتا ہے اور مختلف قسم کی شاپس ہیں وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کھانے پینے کی چیزیں اسٹال ہیں بڑا پیارا جولری کی شاپیں ہیں ٹھنڈے ٹھنڈے بازاروں کی دکانیں ہیں منی بس جس کے اندر ہم آئے ہیں وہ بھی بڑی مزیدار ہے فرینچ فرائز لوڈڈ فرائز یہ رش پتہ کیوں ہے عید آ رہی ہے آج 27واں روزہ ہے اور 28ویں رات ہے یہ خوشبو فریگرنس والی شاپ ہے اور گون والی قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإن أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهر الله عليه فلما نبأت آپ کبھی مدینے آئیں تو آپ یہاں پہ لازمی تشریف لائیں ابھی بس کی ٹاپ پہ بیٹھا ہوں یہ وہ بات ہے جس میں ہم مسجد قباء گئے ہیں اور سارا ویو ہم نے دکھایا کہ وہاں پہ بازار کس طرح کا ہے اور
مسجد قباء کا بھی میں نے آپ کو ویڈیو دکھایا. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند ہوئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. تھینک یو.